آلنا أصحابك درود السلام كذلك زلا جرين ولن غاما كي خايا جا صحبت كي تنطاقو جنابي موجودا صدر عظيم سوفيان الوخشا زلالي حجي شمشير علي صوفي صاحب حج لا شاف الله كوسي ولن غاما لاكو جلياد صار فازري كي خا دعوات اهتمام جبس فنسجو وانا دي مناسبة دي خا غتي دستوري مطابق يا حاجي بوچين اهميات بوچين مختصرا ان شاء الله غلاسي روشني تامت في مدينه مسال قامي با بتو جي باون بالا بالي دي خدمه انا منت شيخه بلا لين نت في لو كنت جي بازار ان شاء الله وقت ممل سال نمت بولا خدا بند عالمي سي غدا لا جي ايماني داريانو توفيق تاسي ايماني داريان او هت بزلا وقصرنا إيمان داريا ثم نالي ثم نتلا آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسوله واليوم الآخر في غدا لا وصول الدين تكا تنقوم نعم غدا لا إيمان خا سات سات زمان خا خرار بچسو غدا لا ليس الساسات غدا لا مزين ديجو غدا لا إيمان داريا ثم نتجو با فروي مسلمو غدا لا صلاة الخمس صوم رمضان زكاة المال وحج البيت گیل اسنا سم شی شی ودارا لیکشنا یا سسا واس اسلام ان ایمان دارا دن اسلام سم شی تیس جوک پا دن شکر نا چین دن حج البیت یعنی کی بیت اللہ ودارا حج بچاس پو تام چن ودارا سسا ان دے چاس پو خدا بند عالمی زادی سے کی آئے کرمے نو ودارا کسل بیان سر سر آل عمران دی آئے نو وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا یعنی کی خدای فیا مینی فیا حج بچاس پو لیکشن اچھا سائن اما من استطاع الیہ سبیلا کلالا دے مچے گا تھن میں تیتی زریوں کھولا دکھتو دے واسائل پو کھولا تھپا دکھتو دے شرط پو مکمل سو سے تیزالا کھولا بیت اللہ دفع چک حج بچاس پو کھولا مدالا خدا مدالا مدالا سوانا دو سن واجب پاس گوانا ری دے اہمیت نگان سے دنیا خدا شہد دیکھا استطاعت کو ہنگن وسط سو سے تیزالا حج کا شخص تو کو واجب سین کھولا لیکشن مبارک سین ان مشن مدد چاہتا ہوں تاریخ نے روایت کا مدد تھا جو گاس ولا فلا مدد توفیق تھا دے کھولا وسعت کو چس کو توفیق تھا پین وما توفیق الا بالله خدا توفیق چمت کیا تھو مل لیا مول لش کے چمنا تھا میں تے گرین کی چتا رہی بیت اللہ حج کا شخص تو خدا اندر میں توفیق ان مشن مل گنا جج کر توفیق سو سے پہلے گاس سو سے حج کا شاف کو ارادہ بس سماج نہ معاشرہ نہ مکمل موسم سو کہ فلان شخص ہے نہ حج کا شخص ہے فلان مومن کو حج کا شخص ہے نہ نہیں گاما سے روپ سے کھولا کوسا تو اس نے کھول مصابہ بشر میں مشون گو تو سے غلا ریکشن اہمیت لگا سے کہ غلا سے سے پہلے حج کا شخص ہے تازہ حج کا چا شاف ان بیت اللہ اہمیت بارے چھن چھ غلا انشاءاللہ مشور روشنی تا تازہ چھپا حج پہ حج ہی مقصد کو دینا حج سوچی چکو مدار چک چک لگا کی مدار سے بیان پہ تین مدار سے گاتی لوکل سفیرا وقتی مدار سے تاہم دکھ پہ تو شنجی گلو شنی تاہم سے انشاءاللہ مدار سے مدار شفو انشاءاللہ اختام بیر مدار خلو پہ گوارا چک پہ بیت اللہ حج پہ مدار سے مدار بیت وزیع لین ناسی یعنی کہ خدا وان جانمی سے گاما پسنگ گوشنگی کا بیت اللہ پہ تاہم چک خدا وان جانمی ذات پسی دین تو خداوند علم ذات سے لیکشن مبارک بس لو جو چی بھی مبارک بس بیت اللہ خداوند علم ذات کو سی کی خدا للعالمین کی دنیا ہی بھی ہدایت کے ذریعہ کو چکی کیا گرین منا نام سن گرین منا پھپ چی بنا سن دے بیت اللہ شریف طرف لگا لوگ سے پھپ دے چا خداوند علم گاؤں میں پس گھسنے کے کا کوئی ذات نہ چل بیت پہ بھی ذریعہ بات کی دے بیت اللہ کو دے بیت اللہ پہ وجود پوچھی جستے کہ ہم بھتو کہنا مختصر تاریخ سے مدام سے کھیل گئی لالا نام اسا حتا آدم صفی اللہ حتا آدم علیہ السلام ہی اپ کو خدا وند عالمی ذات کو سی کھوڑی مسئلہ حتا جم سے کی دنیا آتا سے پی رو تری نام اسا بیت اللہ دے مرسی کا تھن گلری یا کی دنیا مرسی کا تھن گلری کھوڑی اپ کو کی دنیا نہ تسبیح چکا بے چلو نہ تکبیر چکا بے چلو نہ سکر اسکار چکا بے چلو والا حضرت آدم علیہ السلام خدا وند علیہ مبارکہ نے دعا بس یا رب العالمین نہ کی دنیا اس پر تیرے نہ چا سے ریس کر اس کا چیز کام ہے یہ نہ یہ بیت اللہ سے نہ کام ہے یہ تسبیح تہلیل سے نہ کام ہے یا رب العالمین سے بنائی خدا وند عالمین ذات پر سے جبرائیل علیہ السلام رل تیری
كل مبارك يبارك أكثر من ريت مقام بك ما تشي تتابع المشروع نشان تتابع جي نشان بك خلاص خلاص بيت الله شتى جي خلاص عبادة بس صرف هذا عندنا من حكم بس ولا جبريل عليه السلام يدك كل مبارك يبارك نشان تاسع دلوقتي هذا آدم عليه السلام يدك بيت الله تارين تعمير بس من المشروع نقول جي قد آدم عليه السلام خدا عندنا من سكر أسكار وشر بس دي جي خدا عندنا من مسيح هذا نو عليه السلام شوسني نوس دي شوسني نوس دي كي دنيا بوغا ما هر اسو دنيا بوغا شوغا بوغا تاريخ بوغا تومن غانا خدا الله نبي ذات بيت الله ملسي كا مرپا بنیاد چی دیگه نشان چی برقرار یا خوان در مشون دیگه مرپا بنیاد چی برقرار یا شد زالا حتی ابراهیم خلیل اللہ یا پسی خوری مبارک خوری نور نظر حتی اسماعیل علیہ السلام نا اس کا رقص ہے وی جیر خو ابراهیم القواعد من البیت و اسماعیل ربنا تقبل من منا انکا انتا سمیل علیم دینا حتی ابراهیم علیہ السلام دی خانہ کا ویا دوبارہ تا تعمیر بس خوان در مشون بس میں پی چپا حضرت ابراہیم علیہ السلام یا دعا بار مشمول گن کہ خدا بندہ کا مزاد ہی دنو دعا بار کہ بار الہ نہیں نشا ربنا وش اللہ مسلمین لکا یعنی نہیں نشا یری ہے میری فرمان بردار کو چکا رب العالمین جرے حضرت ابراہیم علیہ السلام اس دعا بار دین ہے کہ سلام اللہ امتا مسلمتا لکا یعنی امت تو نسا یری فرمان بردار کو چکا جرے امت کن خوش سر دعا بان یہ جو بچی کا سرمیان و آرینا مناسی کنا و تب علینا انکا انت تواب الرحیم یعنی اللہ حج دے مناسی کن سب یا رب العالمین تیرے کا سرمیان و اگرین اللہ حج کا شخص دلال تیری دے مناسی دے حج کن مکمل کا چسپر لکس رسا سائن سو دینا خصوصا دے حجاج کن اجنے غلان نمالا خود رکن ارکان کن پورا سو سر دعا بچسپر لکس رسا سائن سو و آرینا مناسی کنا باری اللہ ہمیں لگی حج مناسک کل چوب ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا سرمیوں سے دینے چکا چکا سرمیوں سے وَتُبْ عَلَيْنَا إِنَّكَ تَتَّوَابُ الرَّحِيمُ دینے چکا سرمیوں سے باری اللہ ہمیں لگی یہ توبو یہاں سے قبول بسے گا باری اللہ حضرت کا سرمیوں سے وَلَا رَا گا سنگ ہے گا سنگ بنا زندگی انو گا سنگ بنا کی بنا کنڈیشن چاہے گا نسنگ منا توبہ پایات بین دکچس تو بنا لیک چلے سنسائن سے برمشن ہوئی دینے خصوصا یہ حاجی دوران میں جو حضرت خلیل اللہ ابراہیم علیہ السلام اس کا سبھی کے مطابق وَتُبْ عَلَيْنَا إِنَّكَ أَنْتَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ یعنی خصوصا حجاج کو نظر حاج کا شخص نظر سنا سن یہ توبہ ارادے پر سن کو چھس سن ایک تھسا ان چھو گئی مشمول جا سے منا گرنگ علانا حجاج کو نیسے حج شخص رب کو سنا تمام یلینا تمام علاقے کم بچوں سے زانتا اس مقصد پوچھیں ہو سکتا ہے فانا پتھا جی سو سنا سرے کون اچھی چیلے ناراض بے شویرے بچ سنا سرے کون سے بخشش لن میں نسل منا سنین لئی مو کون بخشش من جا سنا سسا اندرمو شمیوں گو لیکن ہو سکتا ہے منا سنگ چکو لین دین جتو کیوں دو کون یا تحانی بچ سنا سسا اندرمو رہے گی کون اچھی بدا شیر دے یودا کون اچھا میدا یا داشا میدا کون تے چیز گا میں منا رہے لیکس سسا اندرمو شمیوں گی حج بیت اللہ شخشس کو کون کیا توفیق یوں نہ چوس منا گا ما سے ہمیشہ دعا بھی دو پشن کی خدا اندر میں زادی دے بیت اللہ منا گا ما لے زیارت سوچ دے حج کو مدل مکمل سوچ دے ہاں ہمیشہ نہ دعا بھی دو چلا بلا اللہ آمین حج کو اخر پہ جو پھر کو دیو بس تیرا سو حج کو چن اخر پہ گا اخر پہ ہر بنا گا کہ فرائض چھ کنا پورا بھائی دے فرائض کی صلاۃ الخمس صوم رمضان زکات المال و حج البیت گرین واخر کیا پچ منا نہ سکے واجب جو نہ چوس پو زکات پنچاس منگا لا کھڑا ہت پتن منا واجب ہیں دے ماہ ہمارے گھر میں سے نہ والا ہور نہ چھت کلا روزہ والا پپ پپ بس یہ جو ملنگ ہے چس والا ضروری جو نہ چوس پو سولا واس ات سو سے نہ ہاز اس چھت کو کبھی واجب ہیں والے گرین وتی سماج اس پر چھٹ نہ مشین کو ہر پر سمجھ نہ کوشش دو بار جو ہر پر سمجھ اون سے چھ کو کوشش دو بار کوشش بھلان بستان دو بار یا بھلان تو اسپرا ہری مگر مہربانی ہے اسپرا سن بس کوسی کوسی پھاپ بندوک سے کوسی گوبار کوسی واخر پھاپ کو بندوک سے کوسی کو تمشی باز ہے تو تو ٹارگٹ ہی گلاس پیرا گتی سماج ہے بولا گا ہر جگہ اس یو چیز اس پیرا میں کیوں گدے چھو موسی چکن ان چالا کیوں گدا ڈبلیو کو رانو کیوں چیز بولے گا بہت روشنی تا میں ضرورت ہے گرین گدی سماج ہے نو حجی چکن نگتی پھیا پیوری گرین سماج ہے نو مولوی چک اخون چک عالم چنے والا زرگتی پیوری لیکن قسمتی گتی سماج ہم تو نارن میں سے جہاں تک نہ سو میں حساب پہ تھا
سماشنا حاجي تجيب لنا تي حاجي لنا ما هي تمسخر بار قرآن بارك القسم يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى يكون خير منهم ولا نساء من نساء عسى يكون خير منهن ولا من عالم السريع وشراد القسم يسنا للمؤمن ولكن تشيك تشيك تمسخر ما بشي هي چک چک لکھنا برا بھلا مسئلہ مزے چھ ہے چھ بندا کیا مسئلہ کو بہترین نا خدا دین کیا مسئلہ کو لے ہمے نا کہ دین بون کا سب او اس مون سے کا سب کہ چھ چک چک برا بھلا مسئلہ چھ ہے چھ بندا کیا مسئلہ اے بون لے ہوے نا اے او اس مون کیا مسئلہ بہترین نا ور وتی سما دا چھ نا سما نری حاجی چھ کیو نا حاجی نہیں سن نا کو حال نہ سوچے دو بار کو حال نہ سوچے دو بار رنگی اے پھیں می کوشش کرنا لیکن اے مومن پہ اے پھیں می ندی سماج ان تس پر چنگا یت مشن ہو سکتا ہے حاجی سن ہا دین کو دین سال کا کون سا پتا کو اے حاج دے بچے کا چھن چھپا دے مناسی کی حاج کا ما لیکن اب یورمون مو کو مکمل سوچ کھن لو پیش اس اون میں گو پیش آمین بارے ہنگے کا ہمارا سان رنگ رنگ جگہ ہو سات سو سے رنگ رنگ جگہ کا تھڑوان سو سے گاملا حاجی تو بھی دے گاملا او سی مو کو گاملا تو پیش سے رب آمین تقبل بسم الله الرحمن الرحيم برحمتك يا رب العالمين.